السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نعم هو قال عبر فيديو شو قال السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. دوستو آج میں موجود ہوں جھال چکیا میں اور آج آپ کو دکھانے جا رہے ہیں یہاں پر ہم جھال چکیا کا مشہور ہوٹل جو اس علاقہ کا سب سے مشہور اور بڑا ہوٹل ہے جہاں کی دال جو ہے نا دیسی گھی میں بنا کے سرو کی جاتی ہے. تو آج ہمارے ساتھ چاچو موجود ہیں ان سے ہم تھوڑا بات چیت کریں گے. اور کیا جی دوستو کیا حال ہے؟ دال چکیا والا مشہور ہوٹل دال والا مشہور ہوٹل دیسی گھی والی دال اور بھی ہوٹل بنے جنہیں جھال چکی مشہور دال لکھا ہوں دال تسی دس جو کیڑے ہوٹل ہے خاصیت دال اس کی دیسی گھی دی بنانے مکھن دوستو آج ہم ابھی ادھر سے ٹرائی کرتے ہیں جھال چکی کی مشہور دال اور آپ کو بھی دکھاتے ہیں. چلے جی بہت مہربانی ہے. یہ دوستو دیکھ لیں ادھر ماشاء اللہ تندور پہ روٹیاں لگا رہے ہیں جوان اور یہ کھڑے ہیں. اور بھائی جان جیسے ٹھیک ہے روٹی شوٹی لگ رہی؟ یہاں پر کافی بھیڑ ہوتی ہے اسی وجہ سے جو ہے نا چار پانچ آدمی تندور پہ روٹیاں لگا رہے ہیں اور ابھی ہم اندر ہال کی طرف جاتے ہیں اور وہاں پہ جو ہے نا دال ٹرائی کرتے ہیں. موسن آ جائیں. چلو جی چلو آ جائیں. یہ مین جو اس کا بیک فیملی ہال ہے اور اس سائڈ پہ ہم آ گئے ہیں تو یہاں پر اندر جانے کی کوشش کرتے ہیں. ماشاء اللہ دوستوں ہم اندر کی طرف آ چکے ہیں اور یہاں پر ساتھ میں سلاد ہے جی رہتا ہے اور یہ دیسی گھی کی مشہور دال ہے اور ساتھ میں روٹی ہے. تو ابھی ٹرائی کریں گے. یہ ساتھ میں انہوں نے فروٹ سلاد بھی دی ہے. ماموں آپ ٹرائی کریں. کیسا بنا ہے؟ یہاں پہ کھانا آ چکا ہے اور یہاں پہ ابھی ہم ٹرائی کرتے ہیں جھال چکی کی مشہور دال اور آپ کو بتاتے ہیں کہ یہاں پر ٹیسٹ کیسا ہے. دوستو ماشاء اللہ بہت ہی اچھا ٹیسٹ ہے اور یہاں پر ریلی جو ہے نا اس میں ٹیسٹ جو ہے وہ دیسی گھی کا آ رہا ہے اور کافی ماشاء اللہ زبردست ہے. ماشاء اللہ ٹیسٹ اچھا جی. تو یہاں پر ماشاء اللہ جھال چکی کی جو مشہور دال ہے وہ کھائی ہے اور بہت ہی مزہ آیا ہے ماشاء اللہ. دیسی گھی کے اندر بہت ہی مزیدار دال تھی اور ساتھ میں رشین سلاد بھی بہت مزے کا تھا. اور ابھی ہم واپس سرگودا کی طرف جا رہے ہیں تو بقایا آپ کو سرگودا کا جو ماحول ہے وہ آپ دکھاتے ہیں. سرگودا سونا کوئی شہر نہیں اس جیا ہونا سرگودا سونا کوئی شہر نہیں اس جیا ہونا رکھے میں شہر سجا سرگودیا میری آس مکا تو جان میری منو تانگ تیرے تو جان میری منو تانگ تیرے شاپنگ یہاں پہ جا رہے ہیں سرگودا شہر میں اور کافی رش بنا ہوا ہے گرمی بھی زیادہ ہے. جدا بن سے تو مہمان میں کر ساجد قربانے. ہم بلاک نمبر 4 کے اندر کھڑے ہیں اور یہاں پر کچھ الیکٹرانک شاپ ہیں تو وہاں سے کچھ ہمیں ایک بلب لینا ہے تو وہاں پر جاتے ہیں. چلو جی سر جی. اچھا میں تھوڑی سا ایل ای ڈی ویڈیو بنا تھا بھائی جانا. ہیں جی ایل ای ڈی جو اسپیشل یہ دکان اگر لانی ہے سگارے بھی لوگ یوز کرتے ہیں. اچھا جتنی مرضی لا لو.
जदा बड़ से तू मेहमाने मैं कर सा जिद कुर्बाने नहीं बेशक चन अजमा सर को देया मेरी आस मुका तू जान मेरी मैनू तांग तेरे तू जान मेरी मैनू तांग तेरे।